अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे, खुश और ईमान के होंगे, बेहतरीन हालतों में। एक औरत की छोटी सी खुशी यही होती है कि वो कुछ ना कुछ ऑनलाइन ले या शॉपिंग की ले, और ख़ास तौर पे किचन की खुशी होती है। किचन में चेंजिंग्स आती रहती हैं, चीज़ें लेने से क्या होता है, थोड़ी सी चेंजिंग्स आ जाती हैं और चेंजिंग से आपके मूड पे अच्छा इफ़ेक्ट आता है। वरना सेम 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 रह के ना आप भी जो है ना एक बोरिंग लाइफ की तरफ चले जाते हैं। मुझे पर्सनली ये फील होता है। भले से 200 400 500 की चीज़ लें, लेकिन थोड़ा सा चेंज जो है ना आपको किचन की तरफ जो है अट्रैक्ट करता है दोबारा से। आपको थकन महसूस नहीं होती, आपको अपनी पसंद की अपनी लाई हुई चीज़ जो है अच्छी लगने लग जाती है। मुझे भी बहुत दिनों के बाद ये बोतल तो मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी, मैंने कहा बॉक्स अनबॉक्सिंग आपके सामने करूँगी और आप देखिएगा आपको कैसी लगी। सबसे पहले आजकल जो अट्रैक्शन आई हुई है गोल्डन चीज़ों की, तो आहिस्ता आहिस्ता इसकी भी कलेक्शन शुरू की है। ये टी स्टेनर मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो मैंने कहा चलें ऑनलाइन मंगा लेते हैं। और ये जो चीज़ है जो अब मैं आपके सामने इसकी ओपनिंग करने लगी हूँ, अनबॉक्सिंग कर रही हूँ, ये जो था इस पर मेरी काफ़ी दिनों से नज़र थी। फिर मैंने कहा आप क्या सोचें, इतना बचाएं उतना बचाएं, क्या बचाएं बचाएं में मंगा ही लेते हैं। और अक्सर मैं जो हूँ ना इसकी ऑयल की बोटल्स को देखती रहती हूँ कि किस तरह की कहाँ पे ऐसी अच्छी मिल रही हैं। 1 लीटर वाली को मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, क्योंकि हमारे पास अक्सर पाउचेस जो होते हैं ना वो 1 लीटर ऑयल के होते हैं। और फिर अगर उससे छोटे अगर हम ले लेते हैं बॉटल्स, तो वो जो ऑयल होता है अगर उसके नोजल्स होते हैं चलो हम कैप लगा के रख लेते हैं, लेकिन अगर उसको काट के आपने यूज़ किया तो वो ऑयल जो है ना गले पड़ जाता है। तो इसलिए जो है ना मेरी कोशिश थी कि मैं किसी तरीके से 1 लीटर की लूँ, तो ये मुझे मिल गया था, ऑनलाइन मिला था और मुझे लेके बड़ी खुशी हुई थी। तो आपको भी बड़ा अच्छा लगेगा। और इसके अंदर मेरा पूरा पूरा 1 लीटर ऑयल आराम से आ गया। तो साथ में जो है एक अच्छा सा टॉपिक भी कवर करेंगे जनाब, शादी के टॉपिक के ऊपर। शादी एक ऐसा सफ़र होता है जो किसी लिए कभी कभी आसान होता है और किसी के लिए कभी कभी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और इस पे चलना जो है ना एक ख़ास तरीक़ेकार से आगे बढ़ने का नाम है। तो ये रिश्ता बहुत आसान हो जाता है अगर आप कुछ कुछ उसूलों को अपनी लाइफ में ऐड करें, सीखें। उससे क्या होगा कि आपके रिश्ते में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो होती है ना वो इज़्ज़त होती है। अगर माँओं को बेटियाँ शौहरों की इज़्ज़तें करते हुए, उनके वालिद की इज़्ज़त करते हुए देखती हैं ना, तो यकीन करें वो बच्चियाँ अपने शौहरों की भी इज़्ज़त करती हैं, अपने बड़ों की भी इज़्ज़त करती हैं। अगर बच्चियाँ घर से तरबियत लेके ऐसे नहीं निकलती तो आगे भी उनको इन रिश्तों का कोई परवाह नहीं होती है, क्योंकि वो नेगेटिविटी की तरफ चली जाती हैं। इसलिए कहते हैं कि एक तरबियत, जब आप माँ बन जाएं, जब आप बाप बन जाएं ना, फिर आप अपने आप को बहुत तब्दील करते हैं, क्योंकि आपके साथ एक पूरी नस्ल परवान चलना शुरू हो जाती है और वो सीख रही होती है आपको देख। आपकी मुस्कुराहट या आपकी परेशानी उनकी ज़िंदगी के ऊपर चिपक सी जाती है और फिर वो भी उसी ज़िंदगी को देखते हैं। आजकल के बहुत सारे बच्चे तो इस बात से इनकार ही करते नज़र आते हैं कि वो ज़िंदगी में कोई पार्टनर भी चूज़ करेंगे या वो शादी वाली ज़िंदगी को कैसे गुजारेंगे, क्योंकि हम लोगों ने बच्चों के सामने रोज़ रोज़ के खर्चों की टेंशन्स, रोज़ रोज़ के झगड़ों की टेंशन्स, रोज़ रोज़ एक दूसरे की इज़्ज़त ना करने वाले मामलात ऐसे ऐसे ओपन करके रख दिए कि अब जो जनरेशन है वो ये सोचती है कि अगर हम भी इसी तरह की अपने आप को खामोखाई में एक ऐसी ज़िंदगी की तरफ ले जाएं तो हमें क्या मिलना है। आज अगर आप 5 6 7 बच्चों को बिठाएं और उनसे ओपिनियन लें तो आपको कोई इतने अच्छे ओपिनियंस नहीं मिलेंगे। हमारे दौर में वालिदैन बात करते थे इसकी बारी है, इसकी शादी करनी है, और बच्चा चुपचाप बैठा रहता था, अब चलो जी उसकी शादी होनी है। लेकिन अब जो बात आ रही है ना वो बड़ी डिफरेंट हो गई है। वजह यही है बच्चा ऑब्जर्व करता है। मीडिया ने उसको इतना तेज़ बना दिया है, उसको हर चीज़ की इतनी अवेयरनेस दे दी है कि अब जो है ना वो इंतज़ार करता है कि अगर मुझे इस लाइफ में फ़ायदा है तो ठीक है मैं शुरू करता हूँ, अगर मुझे इस लाइफ में फ़ायदा नहीं तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं। साफ इनकार। तो आप खुद सोचें इससे हमारा माशरा किस तरफ को जाएगा। ये देखें जी हमारी चमकती दमकती बोतल, आज मैंने थोड़ा सा ऑयल इसमें डाला था क्योंकि मेरे पास लेफ़्ट ओवर था, तो मैं कहा चलो इसको वॉश किया, सुखाया, फिर इसके अंदर डाला, फिर इसको रखा, फिर इसको खुद देख के खुश हुई। ये मेरी खुशी थी। बात करते हैं कि इस रिश्ते में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है एक दूसरे की इज़्ज़त, क्योंकि हर रिश्ते की बुनियाद इज़्ज़त पे होती है और वक्तन फ़ौक्तन बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। तो अगर आपकी लड़ाई भी होती है तमीज़ और तहम्मुल का दामन ना छोड़ा करें, इज़्ज़त और अदब का बड़ा ख्याल रखें। अच्छी शादी वही होती है जहाँ लड़ाई तो होती है मगर इज़्ज़त बरकरार रहती है। कुछ लोगों को मैंने बड़ी तरतीब के साथ, बड़ी इज़्ज़त के साथ भी लड़ते हुए देखा है। बड़ा मतलब कि सिस्टम के साथ वो लड़ते हैं, बहुत अदब और अदाब को सामने रखते हुए लड़ते हैं, तो जज्बाती नहीं होते। वो भी एक अच्छी सी लड़ाई होती है। क्यों नहीं होगी, दो बंदे होते हैं तो लड़ाई भी तो होती है। हम किसी जन्नत में तो नहीं पहुंच गए कि जहाँ पे जो है ना झूठ और लड़ाई और ग़ीबत और ये सब चीज़ें ख़त्म हो गई। हम इस वक्त फ़िलहाल दुनिया में रह रहे हैं।
ایک دوسرے سے مشورے ضرور کیا کریں، اس سے آپ کا ایک دوسرے پر اعتماد بھروسہ بڑھتا ہے۔ شوہر یا بیوی کسی بھی حالات میں ایک دوسرے کا ساتھ نہ چھوڑا کریں۔ بڑے مشکل حالات آتے ہیں، بڑے کٹھن حالات آتے ہیں، عورت یہ نہ سمجھے کہ نہ وہ کہیں ساتھ نہیں دے سکتی ہے، آپ بہت اچھے ساتھ دے سکتی ہیں اگر آپ نے اپنے گھرستی کو صحیح سے سنبھالا ہو، اگر آپ نے زندگی میں چیزوں کو سیو کرنا سیکھا ہو، پیسوں کو سیو کرنا سیکھا ہو۔ مشکل حالات میں شوہر کے ساتھ کھڑے ہونے والی عورت کی بات ہی اور ہوتی ہے، اس کا وقار ہی اور ہوتا ہے۔ لیکن احسان نہ جتائیں، کیونکہ احسان جتانے کا فائدہ نہیں۔ آپ کا پارٹنر آپ کے ساتھ رہتا ہے، وہ بھی تو آپ کی ضروریات کا اتنا خیال رکھتا تھا، وہ بھی تو آپ کو پتہ نہیں چلتا تھا نا، آپ کے لیے سب کچھ کرتا تھا۔ تو آج جب اس کو ضرورت ہو تو پھر بغیر احسان جتائے آپ اس کے ساتھ جتنا دے سکتی ہیں دیں، کیونکہ یہ گھر آپ دونوں کا ہوتا ہے، ایک اکیلے آدمی کا نہیں ہوتا جو گھر کی گروسری پوری کر رہا ہے، بچوں کی یوٹیلیٹی، ساتھ میں بیلز، جو کچھ بھی گھر کا سسٹم چل رہا ہے ایک مرد پورا کر رہا ہے۔ لیکن مشکل وقت میں اگر وہ اکیلا ہے پھر اس کو اس سب کا کیا فائدہ ہوا؟ دوسری چیز، تعریف کیے بغیر اس رشتے کو چلانا بہت مشکل ہوتا ہے، اور لوگ اس چیز میں انتظار کرتی ہیں میری بہنیں کہ شوہر ان کی بار بار تعریف کرے۔ آپ یہ دیکھیں آپ اپنے شوہر کی کتنی تعریف کرتی ہیں۔ ایک چھوٹی سی تعریف یا ایک شکریہ رشتے میں نا مٹھاس ڈال دیتا ہے۔ ایک دوسرے کے گھر چلانے میں محنت کو، ایک دوسرے کے کام کو ضرور سراہا کریں۔ آپ سے زیادہ اس گھر کے معاملات کو کون جانتا ہے؟ آپ دونوں اس گھر کی مشکلات کو جانتے ہیں، آپ اس گھر کی مشکلات کے ساتھ ساتھ اس کی آسانیوں کو جانتے ہیں۔ ایک دوسرے کے ساتھ جو کچھ اسٹرگل آپ نے زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے کی ہے وہ آپ جانتے ہیں، تو ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا بھی تو آپ کو آنا چاہیے۔ اگر آپ کو اپریشیٹ کرتا ہے آپ کا پارٹنر تو آپ بھی اس کو اپریشیٹ کریں، اگر وہ نہیں بھی کرتا تو آپ ضرور کریں۔ آپ کی ایک اپنی پرسنالٹی ہے۔ اکثر کیا ہوتا ہے ہمارے ہاں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ میرڈ لائف میں اس نے نہیں کیا تو میں کیوں کروں، اگر اس نے میرے کھانے کی تعریف نہیں کی تو میں اس کے کام کی کیوں کروں۔ یہ اینٹی قسم کے ورک جو آپ سٹارٹ کر لیتے ہیں نا، اس سے آپ کی اپنی زندگی خراب ہوتی ہے۔ آپ جس پرسنالٹی کی ہیں، اگر آپ کے اندر یہ ہنر ہے، آپ کر سکتی ہیں دوسرے کی تعریف، آپ کرتی رہا کریں۔ ایک دن جو ہے اس کے اندر بھی یہ چیز ڈیولپ ہوگی کہ بندی میرے ساتھ رہتی ہے اور یہ بندی میرے بار بار تعریف کرتی ہے، مجھے بھی تو اس کو کچھ ریٹرن کرنا چاہیے۔ تو ان چیزوں میں کبھی بھی پیچھے نہ رہا کریں، یہی زندگی کا پارٹنر ہے، ہم نے اس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، ہمارے موت تک کا ساتھی ہوتا ہے یہ۔ تو بڑھاپے میں تو زندگی اور زیادہ ایک دوسرے کے ساتھ گزارنے کا موقع ملتا ہے، تو ایک اچھی جوانی والی زندگی اگر گزاری ہوتی ہے تو بڑھاپا خود بخود آپ کا شاندار ہو جاتا ہے۔ ریممبر، بہترین رشتہ وہی ہوتا ہے جہاں دونوں ایک دوسرے کی غلطی کو بھی مانیں، کیونکہ غلطی ہر کسی سے ہوتی ہے، اس لیے ایگو کو چھوڑ کے معافی مانگنا اور ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں۔ دعا اور اللہ کا توکل تو اس رشتے میں بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیں ہر رشتے میں برکت تب آتی ہے جب اللہ کا ذکر ہو۔ ایک دوسرے کے لیے نماز میں دعا کرنا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنے گھر کی محبت، برکت اور ایک دوسرے کے رشتے کو قائم رکھنے کی دعا ضرور کیا کریں۔ جس گھر میں نماز ہوتی ہے وہاں محبت رہتی ہے، اور اس کو اگنور نہ کیا کریں۔ اللہ نے یہ رشتہ بنایا ہے تو اسی سے اس رشتے کو اچھا آسانی سے نبھانے کی بھی دعا کرتی رہا کریں۔ آج میں نے بہت ساری کوکنگ کی تھی لیکن بس آپ کے ساتھ جو ہے ریسیپیز نہیں شیئر کی۔ اچھا ویڈیو میں سوچتی ہوں میں اس ٹاپک پہ بناؤں گی، اور ویڈیو میں باتیں کرتے کرتے میری ویڈیو کہیں اور چلی جاتی ہے۔ بڑی مزیدار سی، کیونکہ بچوں نے جو ہے دال کا بائیکاٹ کرنا تھا، مجھے اندازہ تھا، اور میں نہیں چاہتی تھی کہ باہر سے کچھ آرڈر کریں، اس لیے میں نے ان کے لیے تھوڑی سی الگ سی چکن ہانڈی بھی کہہ سکتے ہیں، مکھنی بھی کہہ سکتے ہیں، اس کو کڑھائی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اینڈ میں کریم ایڈ کی تو وہ مکھنی بن گئی، اور اگر کریم نہ ایڈ کرتی تو کڑھائی رہتی، تو سوچا کریم آدھا پیکٹ پڑا ہوا تھا، میں نے سوچا اس کو بھی جو ہے ٹھکانے لگانا چاہیے، تو وہ ڈال دی اور اتنی مزیدار بنی، اوپر جنجر ڈال دیا۔ تو آج بہت دنوں بعد آپ کے ساتھ ویڈیو بھی شیئر کی۔ بہت ساری سسٹرز کہہ رہی تھی سسٹر ویڈیو کیوں نہیں آ رہی، طبیعت سیٹ نہیں تھی میری بالکل بھی، پھر میں نے سوچا آج کچھ نہ کچھ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا میری ویڈیوز کو پسند کرنے کا، آپ لوگوں کی پسند کی وجہ سے میرے اندر موٹیویشن آتی ہے۔ میں کہتی ہوں نیکسٹ ویڈیو کچھ نہ کچھ اچھے ٹاپک کے اوپر آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ بس اللہ پاک ہماری زندگیوں کو آسان بنائے، اور ہمارے لیے جو ہے نا زندگی کیا آخرت کی بھی آسانیاں فرمائے۔ ہمیں نہیں پتہ آخرت کا کس وقت ہم پہ یہ والا ٹائم آ جائے، تو اللہ پاک جو ہے نا اس میں بھی ہماری آسانی فرمائے۔ ہم لوگ ہمیشہ دنیا کی آسانیاں کی بات کرتے ہیں، اصل تو ہماری آخرت کی دعا ہونی چاہیے۔ دنیا تو ایسی ہی چلتی ہے نا، میں نے حدیث کا ایک مفہوم تھا نا، دنیا کافر کے لیے جنت ہے اور مومن کے لیے قید خانہ ہے، یہ اس طرح کا ایک مفہوم تھا۔ حدیث مجھے بھی صحیح سے اس کی یاد نہیں آ رہی ہے، تو یہ اسی لیے اس کو اس طرح سے تشبیہ دی گئی ہے۔ تو ہم پھر کیوں خواہ مخواہ میں اپنے آپ کو پریشان کرتے ہیں؟
اللہ پاک سب کے گھروں میں برکت دے. جمعے کا دن ہے، اپنی اچھی سی روٹین بنائیں، جمعے کے حساب کے ساتھ اپنی روٹین کو چلائیں. درود شریف کا زیادہ اہتمام کیا کریں جمعے کے دن، عام دنوں میں بھی، لیکن جمعے کے دن اس کی زیادہ فضیلت ہمیں ملتی ہے. آئی ہوپ آپ کو میری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. دیں مجھے اجازت، ملتی ہوں میں آپ کے ساتھ کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.